جی ڈاکٹر صاحب، یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک افسوسناک حادثہ ہوا ہے، اس حادثے کے ملزم جو ہیں وہ آپ نے کیسے قابو کیے ہیں، وہ ذرا تھوڑا سا ہمیں بتا دیجیے. یہ جو ہے نا، بندہ پراڈو پہ ادھر آ رہا تھا، ٹھیک ہے، اس نے ایک بچے کو کچلا ہے، اس کی موقع پہ ڈیتھ ہو گئی ہے، اس کو ہم نے موقع پہ پکڑ لیا اور اس کی پراڈو کی قبضے میں لے لیا ہے، اور اس کی کار بھی جو ہے اس کے ذاتا ہم پاس ہے. کیسے ایکسیڈنٹ ہوا؟ یہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے، دو گاڑیاں آگے جا رہی تھیں دولہے کے دوست کی، وہ پیسوں پہ پیسے لٹائے جا رہے ہیں، لٹائے جا رہے ہیں، کو منع کر دولہے نے، پھر ان کو فون کیا پیسے نہ لٹاؤ کہ کوئی نہ کوئی بیچ میں آ جائے گا، وہ بیچ میں آ جائے گا کوئی ملنا. اتنی دیر یہ کہا ہی ہے تو انہوں نے پیسے پہ کیا آگے گاڑی کے آگے بھی آٹھ دس بندے پیسے اٹھانے ہیں، دس کی اسپیڈ پہ گاڑی تھی بالکل، اس کے بعد گاڑی بالکل اسٹاپ تھی، اس کے بعد اس کو کسی نے بھی آپس میں پیسے اٹھاتے ٹائم آپس میں ایک دوسرے کو دھکن دگائی دیا، گاڑی تھوڑی سی پانچ سات کی اسپیڈ پہ لے لیا تو وہ بچہ بیچ میں آ گیا. نہیں، پولیس تو یہ کہہ رہی ہے کہ آپ بھاگ رہے تھے تو پیچھے سے ہم لوگوں نے آپ کو پکڑا. نہیں نہیں، ہم بھاگ نہیں رہے تھے، تو ہم تو میں بلکہ خود اس کو لڑکے کو بچے کو گاڑی میں ڈال کے ہاسپٹل لے کے گئی ہوں دوبارہ.